اب یہ میں نظم آپ کو جو سنانا چاہتا ہوں جو ہر دور میں یہ جو مشیر حضرات ہوتے ہیں ایڈوائزر جو اس کے ریاولک کے بھی جو ہیں جو خدا کا نور اور باشعور کہتے ہیں ڈکٹیٹر کو، اس کی شان نزول یہ ہے کہ ایک دفعہ حفیظ اندری صاحب سے ملاقات ہو گئی، وہ انارکلی پرانی انارکلی کے قریب، تو میں نے ان سے پوچھا کہ حضور کیا حال ہے، آج کل کیا کر رہے ہیں؟ وہ گفتگو یوں کیا کرتے تھے جیسے قرض دے رہے ہوں کسی کو، وہ میں نے کہنے لگے میں بڑا مصروف ہاں، وہ اوپر اس کا میں ایڈوائزر ہوں، میں نے کہا خدا کے ایڈوائزر ہو گئے آپ، کہنے نہیں اور تو نہیں جانتا ایوب خان کا ایڈوائزر ہو گیا ہوں میں، رات کو 3 بجے بھی بلا لیتا ہے مجھے، اب بتا حفیظ کیا کروں، میرے پاس فرصت نہیں بات کرنے کی، اور میں انہیں یہ کہا کہ جڑے کالے کوٹ والے وکلا ہے انہوں تے بھی ڈنڈا رکھ، مسلمان ڈنڈے کی ہی ڈنڈا ہی کا گاہک ہے، اس پہ بھی ڈنڈا رکھ، اور ایک شاعر میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا کرتا پھرتا، اس پہ بھی ڈنڈا رکھ تو جیل میں ڈال، تو اس پہ میں نے ایک نظم بنا لی، میں نے اس سے یہ کہا، میں نے اس سے یہ کہا، میں نے اس سے یہ کہا، یہ جو 10 کروڑ ہیں جہل کا نچوڑ ہیں، ان کی فکر سو گئی، ہر امید کی کرن ظلمتوں میں کھو گئی، یہ خبر درست ہے، یہ خبر درست ہے، ان کی موت ہو گئی، بے شعور لوگ ہیں، زندگی کا روگ ہیں، اور تیرے پاس ہے ان کے درد کی دوا، میں نے اس سے یہ کہا، میں نے اس سے یہ کہا، میں نے اس سے یہ کہا، یہ جو 10 کروڑ ہیں جہل کا نچوڑ ہیں، ان کی فکر سو گئی، ہر امید کی کرن ظلمتوں میں کھو گئی، یہ خبر درست ہے، ان کی موت ہو گئی، بے شعور لوگ ہیں، زندگی کا روگ ہیں، اور تیرے پاس ہے ان کے درد کی دوا، میں نے اس سے یہ کہا، میں نے اس سے یہ کہا، تو خدا کا نور ہے، عقل ہے، شعور ہے، قوم تیرے ساتھ ہے، تیرے ہی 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 وجود سے ملک کی نجات ہے، تیرے ہی ہی وجود سے ملک کی نجات ہے، تو ہے میرے صبح نو، تیرے بعد رات ہے، بولتے جو چند ہیں سب یہ شر پسند ہیں، ان کی کھینچ لے زبان، ان کا گھونٹ دے گلا، میں نے اس سے یہ کہا، میں نے اس سے یہ کہا، جن کو تھا زبان پہ ناز، چپ ہیں وہ زبان دراز، یہ دولتانے اور وغیرہ وغیرہ، جو جن کو تھا زبان پہ ناز، چپ ہیں وہ زبان دراز، چین ہے سماج میں، بے مثال فرق ہے کلمے اور آج میں، اپنے خرچ پر ہیں قید لوگ تیرے راج میں، اس سے یہ کہا، چین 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 اپنا یار ہے، چین اپنا یار ہے، اس پہ جان سار ہے، پر وہاں ہے جو نظام، اس طرف نہ جائیو، اس اس کو دور سے سلام، 10 کروڑ یہ گدے جن کا نام ہے عوام، جن کا نام ہے عوام، کیا بنیں گے حکمراں، تو یقین ہے یہ گماں، اپنی تو دعا ہے یہ، صدر تو رہے صدا، میں نے اس سے یہ کہا، صدر تو رہے